السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد معزز ومحترم سامعین کرام دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس میں انشاءاللہ ہم یہ بات معلوم کریں گے کہ وہ کون سے دو دشمنان رسول تھے جن کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ اگر وہ دونوں ملیں تو ان کو آگ سے جلا دو، لیکن بعد میں آپ نے آگ سے جلانے سے منع کر دیا تھا۔ اس معنی کی روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 2954۔ راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک سریے میں بھیجا، چھوٹی سی جماعت بنا کر کے بھیجا اور کہا ان لقیتم فلانا و فلانا لرجلین من قریش، دو قریشی دشمنوں کا نام آپ نے لیا اور آپ نے کہا اگر مل جائیں تو ان دونوں کو جلا ڈالنا، آگ سے ان کو جلا دینا۔ فحرقوہما بالنار، اب یہ سریہ جماعت جو جانے والی تھی ان دونوں کے تلاش میں، ان دشمنوں کے تلاش میں کہ جہاں ملیں گے ہم ان کو پکڑ کر جلا دیں گے، پھر آخری وقت جب آیا اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری ملاقات کرنے کے لیے گئے کہ اللہ کے پیغمبر اب ہم لوگ جا رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنو میں نے جو یہ کہا تھا کہ ان دونوں کو جلا دینا، تم جلانا نہیں ان کو، وہ اگر مل جائیں تو آگ سے ان کو جلانا نہیں، ان کو قتل کر دینا، کیونکہ آگ سے عذاب دینے کی مستحق ذات صرف اللہ رب العالمین کی ہے۔ لا يعذب بها الا اللہ، آگ سے کسی کو مارنا یہ کس کا حق ہے؟ اللہ کا حق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی کسی کو آگ سے کسی جاندار کو جلا نہیں سکتا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کو جلانا نہیں بلکہ ان کو قتل کر دینا۔ اب یہ جماعت نکلی ان دونوں کی تلاش میں، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں جو دشمن تھے انہوں نے آپ کے ساتھ کیا کیا تھا، کون سی گستاخی کی تھی؟ تو یہ بڑا دردناک اور المناک واقعہ ہے۔ آپ کی بیٹی زینب رضی اللہ تعالی عنہا جب مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے نکلی، اونٹ پر سوار تھی، ان ظالموں نے دیکھا کہ یہ ہجرت کرنے کے لیے مدینہ کی طرف جا رہی ہیں تو انہوں نے ان کے اونٹ پر حملہ کر دیا، اور زینب رضی اللہ تعالی عنہا حمل سے تھی، جب اونٹ پر حملہ کر دیا اونٹ سے نیچے گر گئیں، حمل ساقط ہو گیا، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید تکلیف لاحق ہوئی، اور ان ظالموں نے آپ کے ساتھ جو یہ سلوک کیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کسی رشتہ دار کو ستایا نہیں تھا، کسی رشتہ دار کو برا بھلا نہیں کہا تھا، صرف توحید کی دشمنی میں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت کیوں دے رہے ہیں، لوگوں کو توحید کی طرف کیوں بلا رہے ہیں، یہ دینی دشمنی کی وجہ سے، اسلام کی دشمنی کی وجہ سے ان ظالموں نے یہ سلوک کیا آپ کی بیٹی کے ساتھ۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ پہلے سے پتا نہیں تھا کہ آگ سے عذاب دینا حرام ہے، یا پہلے وہ چیز جائز تھی، پہلے وہ چیز حرام نہیں تھی، لیکن بعد میں اللہ نے وحی کے ذریعے آپ کو بتا دیا کہ آگ کے ذریعے عذاب دینے کی مستحق ذات صرف اللہ رب العالمین کی ہے۔ اس لیے شارحین حدیث نے یہ بھی لکھا ہے کہ پسو اور کھٹمل وغیرہ جو موزی جانور ہوتے ہیں، کیڑے مکوڑے جو ہوتے ہیں، ان کو بھی آگ سے نہیں جلانا چاہیے، قتل کر سکتے ہیں ان کو، ختم کر سکتے ہیں، لیکن آگ سے نہیں جلانا چاہیے۔ اور یہ لشکر جو ان دونوں کی تلاش میں نکلا تھا وہ نکلا لیکن ان دونوں سے ملاقات نہیں ہوئی، ایک کا نام حبار ابن الاسود اور دوسرے کا نام نافع بن عبد قیس۔ تو حبار ابن الاسود کے بارے میں شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد اس نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت تک وہ زندہ رہا۔ حبار ابن الاسود کے بارے میں شارحین حدیث نے لکھا اسلام قبول کر لیا تھا اس نے، اور جو دوسرا شخص تھا اس کا تذکرہ صحابہ کرام کی فہرست میں نہیں ملتا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اسلام قبول کرنے سے پہلے مر گیا، اسلام قبول کرنے سے پہلے اس کی وفات ہو گئی۔ تو اس حدیث سے بات ثابت ہوئی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کے کس قدر پابند تھے،
अल्लाह के हुक्म पर कितना ज्यादा अमल करने वाले थे। आपने पहले हुक्म दिया कि उन दुश्मनों को आग से मार डालो जला करके, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आ गया कि आप किसी को आग से जला नहीं सकते हैं, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हुक्म वापस ले लिया। और यही तालीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को भी दी है कि जब अल्लाह का हुक्म आ जाए और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आ जाए तो फिर अपनी बात को वापस ले लेना चाहिए, अपने अमल की इस्लाह कर लेनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को सही मानों में अल्लाह उसके रसूल की इताअत की तौफीक अता फरमा। जब तक भी हम इस दुनिया में जिंदा रहें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी की तौफीक अता फरमा और ईमान के साथ मौत नसीब फरमा। आमीन वसल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताबो सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।